بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے اللہ رکھی نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام اللہ رکھی، معنی خوش، اللہ کی طرف سے محفوظ، جنس لڑکی، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 7، لکی دن جمعرات جمعہ، لکی رنگ سبز بنفشی، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتے تانبا۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔